اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہاؤ آر یو ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہوپ فلی آل آف یو آر فائن۔ آئی ایم فرام دار ارکم اسکول، گوری ٹاؤن کیمپس، کلاس ون، سبجیکٹ سوشل اسٹڈیز، لیسن نائن، اولڈ اینڈ نیو۔ ٹیک آؤٹ یور سوشل اسٹڈیز ٹیکسٹ بک۔ ان دس لیسن یو ول لرن ہاؤ ان اولڈ ٹائمس people manage their task and do all the work with their hands, and with the help of technology now life has improved. Let's start reading. In old times life was very tough. People used to do work with their hands. Today with the invention of machines and technology life has become easier. The quality of life has improved. اولڈ ٹائمس میں لوگ اپنے ہاتھوں سے کام کیا کرتے تھے اور زندگی بہت مشکل تھی، بٹ ناؤ ود دا انوینشن آف مشینز اینڈ ٹیکنالوجی زندگی بہت آسان ہو گئی ہے، بیکاز دیر آر ا لاٹ آف مشینس۔ ہیئر آر فیو تھنگس وچ آر امپرووڈ ود ٹیکنالوجی۔ یو کین سی ان دا پکچر اولڈ ٹائم مشینس۔ اولڈ ٹائم میں مشینس کیسی ہوتی تھی اینڈ لوگ کس طرح سے اپنے کام کو مینیج کرتے تھے، بٹ ناؤ ود دا انوینشن آف مشینز اینڈ ٹیکنالوجی لائف ہیز بیکم ایزیئر۔ ناؤ آل آف یو ہیو ٹو ریوائز دا ریڈنگ ایٹ ہوم۔ اسٹے بلیسڈ۔ اللہ حافظ۔